अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान की गिरफ्तारी और फिर 2 दिन के बाद सुप्रीम कोर्ट का नोटिस और नोटिस में जजेस का इस इश्तिहाल में आना कि कोई बात नहीं हम सुनेंगे, बस 1 घंटे में जो है ना इमरान खान को हमारे साथ सामने पेश करो। और इमरान खान तो अनटचेबल है, किस तरीके से तुमने टच कर दिया उसको। तो ये चीज़ें बिल्कुल वाज़ेह होती हैं कि इनको कोई मैसेज आता है पीछे से। और मैसेज जो आता है ना, मैं बहुत दफ़ा ये बात कह चुका और बता चुका कि पीछे कोई ऐसी मोहब्बत नहीं है जिसके बारे में कहा जाता है कि इमरान खान एक उसके जो उससे जो मोहब्बत है वो जजेस की फैमिलीज़ की है, अपनी जजेस की है, उसको वो निजात दहिंदा समझते हैं। ये बात गलत है। देखिए, जब एक बंदा करे, दूसरा करे, तीसरा करे, और सबसे बड़ी बात जो उनसे है ना, जिस पे मैं इख्तलाफ करता हूँ, कि हमारे सहाफ़ी जितने भी हैं ना, और स्पेशली जो टॉप के सहाफ़ी हैं, जो बेशक वो यूट्यूबर्स हैं या कि वो फील्ड में इस वक्त में फ्रंट पे खेलने वाले सहाफ़ी हैं, किसी से भी आप बात करके देख लें, वो कहता है अक्ल की मेराज मैं हूं। अगर बात मेरी समझ में ना आई ना, तो किसी की समझ में नहीं आई। और जो मैं बता रहा हूं ना, बात वही है। और सारी दुनिया जो उनसे है ना, वो बिल्कुल बेवकूफ़ है। मैं हूं अकेला समझदार। कोई शख्स कोई इंफॉर्मेशन दे कि यार ये ऐसे नहीं है बात, ये ऐसे है, मैं पीछे बैठा हूं या मैं पीछे बैठा हुआ देख रहा हूं, वो कहेंगे अच्छा तू अकल का कीड़ा, अगर तू इस काबिल होता तो मेरी जगह बात ना कर रहा होता। ये सूरत हाल है। एक एक शख्स, एक एक जज की कुर्सी पे बैठा हुआ गलीज शख्स, उसके माया का जनसना मसला है। उसने जो कुछ कमाया हुआ है, उसने जिस तरीके से भी कमाया हुआ है, किसी ने छोटे पैमाने पे कमाया, किसी ने नंगे होके कमाया, किसी ने पर्दे में रह के कमाया, लेकिन कमाया हुआ है। अब उसके मामलात जो उनसे था ना, उसका तमाम रिकॉर्ड जो उनसे ना, वो किसी ना किसी के पास होता है, और वो उन्हीं के पास होता है जिसको इमरान खान ने, जिन लोगों ने, जिस ग्रोह ने, जिस कल्ट ने इमरान खान को भेजा हुआ है पाकिस्तान की बर्बादी के लिए। अब वो लोग जो उनसे है ना, जब वो अपने तरीके से एक सिग्नल देते हैं कि ऐसा करना है, यानी कि ये हमारा नुमाइंदा है, ये अनटचेबल है, आप देख लें पूरी स्टेब्लिशमेंट वाट लग गई। किसी की जरूरत है कि उसके अगेंस्ट जा सके? बातें कर रहे हैं, अब अगर आ गया, अब के मारा तो फिर मैं यूं कर दूंगा, अब के मारा तो मैं यूं कर दूंगा। भाई वो सत्यानाश करने पर तुला हुआ है, और आपके अपने लोग उसके मददगार हैं। तो हम तो शुरू से यही बात कर रहे हैं ना। कल मैं बड़ा खुश हुआ, असद अली तूर बड़ी खुल के बात की, इमरान शफकत खुल के बात कर रहे, रजी दादा खुल के बात कर रहे हैं। और यार, जब तक तुम अपने गिरेबान में नहीं झांकोगे तो तुम इमरान खान का क्या बिगाड़ोगे? इमरान खान को आसमान से उतरा है। इमरान खान को तो बाजवा डॉक्ट्राइन लेकर आई है। इमरान खान को तो जो पिछले जो अफसरान थे वो लेके आए हैं। 2014 के धरने से लेके और 2014 के अंदर जो काम शुरू हुआ है, उसके लिए घेर घेर के बंदे उसको दिए गए हैं। क्या किया ये? 2013 के अंदर जो कुछ हो रहा था, पाकिस्तान को किस तरीके से बचाया गया, लेकिन आप 2012 से देख लें उसको कैसे जो ना उठाया जा रहा है। किस लिए उठाया जा रहा है? क्या मकसद है? यानी कि कल जो कुछ हुआ, परसों जो कुछ हुआ, इन सब के बावजूद क्या हमारी स्टैब्लिशमेंट के पास वो लॉज नहीं है कि जो दहशत गर्दी के इल्जाम में उसको ले सके? हैं। और आप देखते हैं बलूचिस्तान के अंदर, या हम देखते हैं केपी के अंदर, कितने लोग हैं मासूम बेचारे। मासूम मैं इसलिए कह रहा हूं कि वो फिर जब एक के ऊपर कानून लागू कर रहे हैं, दूसरे पे नहीं कर रहे, तो वो मासूम ही हो गए ना। या ठीक है, उन्होंने वो गुनाहगार होंगे, तो ये गुनाहगार नहीं है। किस तरीके से उस शख्स ने चलने से पहले डायरेक्शंस दी, पहले कैसे मीटिंग हुई, किस तरीके से लोगों के अंदर नफरतें पैदा की, किस तरीके से हम यूथियों को देखते हैं, वो कहते हैं सियासत पे तो मैंने बात ही नहीं करनी। इस मुल्क का बेड़ा गर्क फौज ने कर दिया। जिस ग्रुप में चले जाओ वो यही बात कर रहा था, हमने सियासत से, हमारा सियासत से क्या लेना देना, मुझे कोई गरज नहीं है कि इमरान खान क्या है, इस मुल्क का बेड़ा गर्क फौज ने कर दिया। ये किसने सिखाया ये बात करनी, ये कहना किसने? और अगले ही लम्हे वो जो इमरान खान की तारीफों के पुल बांध रहा होता है कि अगर निजात दहिंदा है, अगर कोई करप्शन से पाक है, अगर कोई सच बोलने वाला शख्स है, तो वो इमरान खान है। और नौज बिल्ला हमें ये नजर आ रहा होता है कि लोग उसको उस मकाम पर बिठा रहे होते हैं जहां पे गुस्ताखी होती है। अदालतें खामोश नजर आती हैं, स्टैब्लिशमेंट खामोश नजर आती है। स्टैब्लिशमेंट का मैं इसलिए बात कर रहा हूं, ये ख्वाजा साद रफी के बारे में क्या बातें करते थे
کہ جی انہوں نے اس طرح کی بات کیا، اس کا تاثر یہ بنتا ہے، لہٰذا جو انسان جہاں چیف دیکھنا شروع کر دے ساری فوج ادھر دیکھنا شروع کر دیتی ہے. اچھا بھائی، یہ اس قسم کی باتیں کرتے تھے، لوگوں کے ایمان پہ حملہ کرتے تھے. کس نے کہا تھا وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتَذِلُّ مَن تَشَاءُ؟ یہ آیتیں رکھنے کو کس نے کہا تھا؟ آج بھی وہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ جو نظر آ رہا ہے نا کہ اب عمران خان کو بلائیں، چھوڑیں، نہیں کریں. حکومت جو ہے نا اس کو چاہیے کہ وہ کوئی کہہ رہا ہے کہ جناب گروپس میں ہیں، یہ جو ابھی ہمارے جو گروپس ہیں اسی موبائل کے اوپر اور دیگر موبائل کے اندر جو اصل گروپس ہیں وہ تو میں جہاں سے انفارمیشن لیتا تھا وہ تو میں ختم کر چکا، لیکن یہاں پر بھی تو ہے نا کہ جی وہاں سے نکالیں اور راستے میں جو انسان ہے انہی کے بندوں کے حوالے کر دیں، وہ چھڑا کے لے جائیں اور پھر اس عدالت میں چلے جائیں. عدالت نے پھر یہ کہنا ہے کہ جناب تم گناہ گار ہو، تمہارے ہاتھ سے کیسے چھوٹ گیا. عدالت جب ناانصافی پر تلی ہوئی ہے نا، عدالت میں بیٹھے ہوئے لوگ درندگی دکھا رہے ہوں جیسے یہ اس وقت میں دکھا رہے ہیں تھرمن اللہ صاحب اور دیگر جو 2 ججز ہیں، جس وحشت کے ساتھ وہ باتیں کر رہے ہیں، جس نظریے کے، جس سوچ کے ساتھ وہ باتیں کر رہے ہیں، تو آپ کو ان لوگوں کو نظر نہیں آ رہا کہ پاکستان کا کیا حال کیا؟ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب وہ حکومت کے اندر کوئی مریم اورنگزیب صاحبہ کہہ رہی ہیں جی آپ مطلب اس کے خلاف فیصلہ دے کے دیکھیں، یہ آپ کے گھروں میں گھسیں گے. یہ بے بسی ہوتی ہے، یہ بے بسی حکومت کی نہیں ہے. دیکھیں حکومت آئی ہے، یہ جو پی ڈی ایم کی چونچوں کا مربع ہے نا، یہ آئی ہے صرف اور صرف پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانے کے لیے. لیکن پاکستان کو ڈیفالٹ کے دہانے پہ کون لے کے گیا؟ وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ لے کر گئی ہے. کوئی اس میں ڈھکی چھپی کوئی بات نہیں ہے. کون سی ڈاکٹرائن آئی تھی؟ پاکستان کس طریقے سے ٹیک آف کر رہا تھا. اور اگر ان کو کوئی خیال ہوتا، آپ مطلب کیا چاہتے ہیں کہ باجوہ صاحب کبھی تا قیامت ریٹائر ہی نہ ہوتے؟ کیا چاہتے تھے؟ مطلب جو دیگر لوگ ہیں کیا انہوں نے اپنے دیگر کاروبار چھوڑے ہیں؟ کسی جگہ پہ شرمندگی کا اظہار کیا ہے؟ کسی جگہ پہ یہ بات کہی ہے کہ نہیں اس چیز کے اندر ہمارا قصور ہے، ہم ہاں جی کچھ غلطیاں ہوئی ہوں گی؟ یہ غلطیاں اس طریقے سے مان کے جو ہے آگے چلنے والا موقع نہیں ہے. باقی دیکھیں ظالم سے اگر رحم کی کوئی جو بھیک مانگتا ہے نا، اس سے بڑا دنیا کے اندر بیوقوف کوئی نہیں ہوتا. تو ہمیں بالکل یہ بات سمجھنی چاہیے، اس انتشار کا، اس فتنے کا جو مقابلہ ہے نا، وہ کوئی اچھا بڑا اور نڈر لیڈر کر سکتا ہے، جو کہ مجھے شہباز شریف صاحب نظر نہیں آتے، جو مجھے بالکل منافقت کے پہاڑ ہے. زرداری صاحب لاکھ میرے سے کوئی اختلاف کرے، وہ شیر کے شکار پہ نکلے ہوئے ہیں کہ میں نواز شریف کو کیسے پیچھے چھوڑوں اور ان کی ایسی تیسی ان کی سیاست کو ملیا میٹ کیسے کروں. شہباز شریف صاحب اس چکر میں پڑے ہوئے ہیں کہ کوئی ایسا قدم نہ اٹھ جائے کہ میاں نواز شریف واپس آ جائیں یا مریم نواز شریف میرے سے آگے نکل جائے. اور مریم نواز شریف جو اس وقت میں اس فتنے کا جواب دے سکتی ہے، اس کو سائڈ پہ کر کے بٹھایا ہوا ہے. یہ اپنے اندر کی میں بات بتا رہا ہوں. اور اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کسی طریقے سے ہم اپنی پرانی پوزیشن پہ چلے جائیں. تو منافقت ہی منافقت نظر آ رہی ہے ہر جگہ پہ. ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے ویورز کو، سننے والے کو، مجھے بھی. اور دیکھیں تماشا، وجہ ایک یہ ہے کہ قدرت نہ بعض ٹائم اپنا کھیل کھیل رہی ہوتی ہے. اور قدرت کیا ہوتی ہے؟ پاکستان جغرافیائی طور پہ ایک راستہ ہے، وہ راستہ بند نہیں ہو سکتا. آپ کسی دریا کو بہنے سے نہیں روک سکتے، کسی ہوا کو چلنے سے نہیں روک سکتے، کسی خطے کے اندر آنے والی تبدیلی کو ان کرتبوں سے نہیں روک سکتے. ایک لمٹ ہوتی ہے، ڈیم بنا دیا جاتا ہے، بند باندھ دیا جاتا ہے، اس ڈیم کی جب لمٹ ختم ہو جاتی ہے دریا آگے بہنا شروع ہو جاتا ہے. نہیں روک سکتے. اس خطے نے آباد ہونا ہی ہونا ہے. اس کو دیار غیر کہتے تھے، لیکن یہاں سے بہت سارے کام ہونے ہی ہونے. یہ قدرت کا فیصلہ ہے، یہ ہمارا فیصلہ نہیں ہے، یہ آپ کا فیصلہ نہیں ہے، یہ میرا فیصلہ نہیں ہے. یہ ججز نہیں روک سکتے، یہ جرنیل نہیں روک سکتے. یہ ہماری جو دنیا کی طاقت ہے نا، جو انسانوں کی صورت میں، وہ نہیں روک سکتی. یہ ہو کے رہنا ہے. تو اس لیے نا امید نہ ہو، اپنی اصلاح کریں اور یہ دیکھیں کہ اللہ پاک رحم کرے ہمارے اوپر سب سے پہلے، سب سننے والے اور عقل شعور رکھنے والوں پہ، اور پھر رحم کرے ان لوگوں پہ جو اس وقت میں گمراہ ہوئے ہیں، جو پی ٹی آئی کی صورت میں جو کہتے ہیں ہم عقل کل ہیں. وہ اس شخص کے اوپر یقین کرے بیٹھے ہیں جس نے ساری زندگی میں کچھ نہیں کیا، وہ جس میں جو 4 اپنے کام نہیں گنوا سکتا، ماں سوائے وہ شوکت خانم گنوائے گا جو اس کے لوٹ مار کا ذریعہ ہے، وہ ایک نول یونیورسٹی گنوا دے گا جو اس کی لوٹ مار کا ذریعہ ہے. وہ کبھی جو انسان یہ نہیں بتائے گا کہ یہ جو شوکت خانم لیبارٹری ہے اس سے مجھے کتنا
فائدہ ملتا ہے اور کتنی اس ہاسپٹل کے جو ہے نا ٹیسٹ وہیں پہ مجبوراً کروانے پڑتے ہیں، ان کے پرائزز کیا ہیں، قطن نہیں گنوائے گا. اور پوری دنیا کے اندر وہ اتنا اثر و رسوخ رکھتا ہے، اس لیے رکھتا ہے کہ بالکل ملالہ یوسفزئی کی طرح کہ اس کے مقاصد کچھ اور ہیں. سیم یہ وہی ہے پیٹرن، آج کا پیٹرن یہ ہے، کل کی ملالہ یوسفزئی ہے. کل تک جو انسان حامد ویر عمران خان کو پروموٹ کرتا تھا، آج دیکھ لیں ملالہ کو کون کرتا ہے. تو یہ جو انسان چیزیں واضح ہونی چاہیے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ، انجوائے کریں.